अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर डेवलपिंग पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से और ये समझने की कोशिश करते हैं कि एक तरफ खान साहब की जेल बैरो तहरीक है, दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है, और तीसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो अदलिया है। और मरियम नवाज शरीफ साहब का जो आपने एक ख़ताब सुना जजों के हवाले से जो उन्होंने, और एक पूरा ये भी देखते हैं कि वो जो कौन सा बयानिया वो जो है बनाना चाहती हैं। इस सब की तरफ जाने से पहले आपसे इतनी गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको आप सब्सक्राइब कर लें और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर लें। अब इस सारे केस को स्टडी करते हैं कि इस वक्त इमरान खान साहब एक तहरीक जो उन्होंने बनाई है वो तहरीक क्या है, पहले उसकी एसेंस को आप समझें। तहरीक ये है कि वो खान साहब की ज़ात की बात नहीं है। आज ज़बान ज़द आम हुआ कि खान साहब की जो गवर्नमेंट है उसको किसी कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं हटाया गया, बल्कि कुछ लोगों ने एक साजिश बनाई और उस साजिश को तकमील पे पहुँचाने के लिए अपनी अना को तस्कीन देने के लिए खान साहब की गवर्नमेंट को हटा दिया गया। जब वो गवर्नमेंट हटी तो बेसिक पॉइंट ये बनाया गया कि हमने पाकिस्तान के अंदर महंगाई को कंट्रोल करना है। आज अगर हम कोई भी स्टैटिस्टिक्स देख लें पाकिस्तान के अंदर महंगाई के, वो तकरीबन जो खान साहब के दौर में इन्फ्लेशन रेट्स है उससे डबल हो चुका है। पाकिस्तान के बैंक्स की अगर आप पोजीशन देखें, रिजर्व की पोजीशन देखें, तो पूरी दुनिया में ये बात फैल चुकी है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के करीब है। पाकिस्तान के जो फ्रेंड्स ममालिक थे जो पाकिस्तान के साथ हमेशा खड़े रहते थे वो भी आज पाकिस्तान के साथ खड़े नहीं हो रहे। 8 से 9 महीनों में पाकिस्तान को पीछे लाया गया। इमरान खान को कट टू साइज करते करते पूरा पाकिस्तान को कट टू साइज कर दिया गया। अब खान साहब उसकी जो बात करते हैं उसके हवाले से जिन लोगों के ऊपर वो तनकीद की बात करते हैं वो लोग तनकीद भी बर्दाश्त नहीं कर पाते। उसका रिएक्शन में वो क्या करते हैं और गलती करते हैं, और वो गलती यह है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी और पॉपुलर जमात जिसके अंदर एक मिडिल क्लास का पढ़ा लिखा नौजवान है, जिसकी एक भरपूर माइंड जो है वर्क करता है, उसकी अपनी सोच है, उस बुनियाद पे वो इस जमात के साथ लोग इकट्ठे हैं और बड़े जिसे कहते हैं वो कन्विंस हो के इमरान खान साहब को अपना लीडर मानते हैं। उस समझदार पढ़े लिखे और साथ में पाकिस्तान की पॉपुलर तरीन जमात को जो है वो स्नब करने की कोशिश की जाती है। ये एक बड़ी गलती है और इस गलती का नतीजे में क्या हो रहा है कि वो जो गलती करने वाले हैं वो और फ्रस्ट्रेट होते हैं, वो फिर और गलतियां करते हैं। अब 8 से 9 महीनों में खान साहब ने पहले ये बात की कि जनाब आप ऐसा करें कि फ्रेश इलेक्शन करा दें, और आपको पता होगा जब खान की गवर्नमेंट गई तो खान साहब ने उस वक्त ऐलान कर दिया था कि फ्रेश इलेक्शन कर लें और जो जमात जीतती है उसको पूरा राइट है कि वो जाके हुक्मरानी करे। और उस वक्त अगर इलेक्शन हो जाते तो उसका बेनिफिट शायद इमरान खान कम होना था और इन जमातों को, क्योंकि उस वक्त महंगाई का जो आज का महंगाई का जो दौर है वो लोगों ने नहीं देखा था, क्योंकि उस वक्त जो खान साहब के दौर में महंगाई थी लोग उस महंगाई के बारे में भी क्वेश्चन उठा रहे थे और बड़े सीवियर क्वेश्चन उठ रहे थे। लेकिन जब ये 8 से 9 महीनों का टाइम पीरियड गुजरा तो आज लोगों के दरमियान कंपैरिजन जो इनके जो सो कॉल्ड पाकिस्तान की सारी सियासी जमातें इकट्ठी मिलकर हुकूमत चला रही हैं, उनकी दौर में महंगाई और खान की महंगाई बिल्कुल किसी मैचेबल भी नहीं है। और आज खान के साथ पॉपुलर सपोर्ट बढ़ चुकी है, मीडिया सारा मुखालिफ हो गया, उसके बावजूद खान खड़ा हुआ। आर्गूमेंट क्या है? आर्गूमेंट यह है कि पाकिस्तान के अंदर फ्रेश इलेक्शन होना चाहिए। फ्रेश इलेक्शन इन्होंने नहीं कराया तो 8 से 9 महीनों की गवर्नमेंट के दौरान कोई फ्रेश इलेक्शन के ऊपर बातचीत ना हुई। तो खान साहब ने अपना पॉइंट ये यूज़ किया कि हम जो क्या करेंगे कि हम अपनी जहाँ पे 2 गवर्नमेंट्स हैं, आपने देखा होगा कि राना सनाउल्लाह और तो गवर्नमेंट PDM की सारी जमातें ये कहती थी कि इमरान खान साहब अगर सीरियस हैं तो वो अपनी 2 गवर्नमेंट से बाहर आ जाएँ, हम इलेक्शन करने पर मजबूर हो जाएंगे। अब जब वो 2 गवर्नमेंट से बाहर भी आ गए तो तब भी ये इलेक्शन कराने के लिए नहीं तैयार। उसके बाद क्या जी जनाब, पर्चे हो रहे हैं, दहशतगर्दी के पर्चे हो रहे हैं, मतलब ऐसे ऐसे पर्चे हो रहे हैं जिन पर्चों का अगर एसेंस और ये लेटर एंड स्पिरिट बात की जाए तो वो पर्चे खान साहब के ऊपर बनते ही नहीं है, लेकिन वो पर्चे हो रहे हैं जी खान को गिरफ्तार करना है। भाई करप्शन का अगर 3 सालों में सिर्फ तोशा खाना करप्शन है तो इसका मतलब है कि खान से बेहतरीन आदमी कोई नहीं था। ये पाकिस्तान की कौम समझती है ना करप्शन का। दूसरी तरफ जो इल्ज़ामात हैं और खान के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उनका भी कोई मैच नहीं है। तो हर जी शऊर आदमी इस बात को एक्सेप्ट कर चुका है
کہ وہ عمران خان کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے، اس وجہ سے کیونکہ جو دوسری جماعتوں کا بیانیہ وہ بیانیہ کچھ نہیں ہے، اس بیانیے کے اندر صرف ایک اناد ہے، زبردستی ہے، دھونس ہے، دھاندلی ہے، گیمکس ہے، اور ساری جماعتوں کا اکٹھ ہونا بھی وہ اس بیانیے کو دفن کر دیتا ہے جو دوسری جماعتیں عمران خان کے خلاف بنا رہی ہیں. یعنی پوری سیاسی جماعتیں ایک طرف اور عمران خان ایک طرف، پورا میڈیا ایک طرف، اور عمران خان کی حمایت میں کوئی 2-4 صحافی جو سوشل میڈیا ٹی وی پہ بھی کم نظر آتے ہیں لیکن یوٹیوب پہ نظر آتے ہیں، وہ بھی ان کو برداشت نہیں ہوتے. اور آج جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جیل بھرو تحریک جو شروع ہوئی، خان نے اس لیے شروع کی کہ جناب اگر آپ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں، گرفتار کرنا چاہتے ہیں، آپ پی ٹی آئی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو گرفتاری کے لیے صرف خان نہیں، پی ٹی آئی کی قیادت نہیں بلکہ عام لوگ بھی گرفتاری کے لیے تیار ہیں، اور ابھی تک تقریباً 2 سے 2.5 ہزار کے قریب لوگ گرفتاری دے چکے ہیں. اب یہ ایک پولیٹیکل سٹرگل ہے، اس پولیٹیکل سٹرگل کو بھی وہ کرنے نہیں دیتے کیونکہ الیکشن کمیشن جس کا کام ہے الیکشن کرانا، وہ الیکشن نہیں کرانا چاہتا. جو آپ کی آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 90 ڈیز کے اندر اگر اسمبلیاں مدت سے پہلے ٹوٹ جائیں تو 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونے چاہیے. اس آئین کو، جس آئین کی رٹ یہ لگاتے ہیں اسی آئین کے اوپر عمل کرنے، یعنی آئین کا وہ پورشن جو ان کو سرو کرتا ہے اس کو وہ بڑا لیٹر اینڈ اسپرٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو دوسرا پورشن ہے تو اس کے اوپر یہ کام نہیں کرنا چاہتے. تو ایک جو اس ساری صورتحال میں ایک بیانیہ ہے عمران خان کا، دوسری طرف بیانیہ کون ہے جی؟ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کا، جن کا بیانیہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ سب کچھ عمران خان سے سیکھ رہی ہیں. حلف اٹھانے کی بات عمران خان سے سیکھی، اپنے اچھے سٹیج بنانے، جلسوں کے اندر اچھے سٹیج اور میوزک کی بات عمران خان سے سیکھی. اب ایک نئی چیز عمران خان سے انہوں نے سیکھ لی ہے کہ جناب ہر کسی کے اوپر جو ہے وہ تنقید کرے، لیکن عمران خان جب تنقید کرتا ہے تو اس کا لیول اور انٹیلیجنس بڑی ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اور مریم نواز شریف صاحبہ جو تنقید کرتی ہیں اس کا کوئی مطلب آن دا فرسٹ سیکنڈ وہ ختم ہو جاتی ہے. 5 کا ٹولے کی بات کی جناب، ججز کے اوپر آپ کہتے ہیں کہ عدلیہ آزاد عدلیہ پہ ہم یقین رکھتے ہیں، ہمارے مخالف بھی اگر عدلیہ کے اندر آپ کے حمایتی مطلب ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان کو سب وہ چاہیے، پورا گیم فکس چاہیے. یعنی جج بھی اپنی مرضی کے، اسٹیبلشمنٹ بھی اپنی مرضی کی، میڈیا بھی اپنی مرضی کا، سیاسی جماعتیں ساری ان کی حمایت میں ہوں، تب جا کے یہ کھیلنا چاہتے ہیں. اب انہوں نے ایک بڑا پلاننگ سے، کل آپ نے سرگودا میں دیکھا ہوگا کہ انہوں نے جناب وہ جس طرح خان صاحب اپنے جلسوں میں دکھاتے ہوتے تھے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن، اسی طرح کی ایک پریزنٹیشن دکھائی. 5 لوگوں کی تصویریں جو قابل عزت لوگ ہیں پاکستان میں سرو کیا انہوں نے. ان کو جناب انہوں نے جس طریقے سے تبرے ان کے اوپر اڑائے، جس طرح ابھی تو حاضر سروس 2 سپریم کورٹ کے ججوں کے اوپر، خان صاحب نے تو ایک جج صاحبہ کے حوالے سے بہت چھوٹی سی بات کی تھی، اس پہ جناب عطر کے عدالت کا جو ہے توہین عدالت کا کیس بن گیا تھا. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کی سب سے ہائر جوڈیشری کے اوپر جو محترمہ مریم نواز نے جو تبرے اڑائے ہیں اس پہ وہ اب عدالت کیا کہتی ہے. ان کا جو بیانیہ ہے وہ کیا ہے جی؟ نواز شریف جو ہے نا وہ بس ان کے اوپر ظلم ہو گیا ہے، کوئی عوام کے لیے بات نہیں ہوتی، کوئی پاکستان کے انٹرسٹ کی بات نہیں ہوتی، بس صرف اتنا فوکس ہے کہ جناب نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. پاکستان کی قوم کو کیا چاہیے؟ پاکستان کی قوم کو اپنے مسائل کا حل چاہیے. آپ نے اس مسئلے کے حل کے لیے یہاں پہ آئے تھے لیکن وہ مسئلے کا حل آپ پیش نہیں کر پا رہے، اس لیے آپ کے جلسے جلوسوں میں لوگ نہیں جاتے. جو لوگ آپ کے ساتھ جاتے ہیں یہ بھی آپ دیکھنا ان میں سے بھی اکثر لوگ آپ کے حمایت میں نہیں کھڑے ہوں گے. تو ایک طرف پہ یہ ساری صورتحال ہے، ایک طرف پہ عمران خان صاحب کا بیانیہ ہے، اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو ہے، شہباز شریف صاحب کی گفتگو آپ سن لیں 9 مہینوں میں. آپ دیکھیں نا ایک پرائم منسٹر کا پرسونا ہوتا ہے، ایک پرائم منسٹر کی اٹھان ہوتی ہے، پرائم منسٹر پورے کنٹری کی ایک پہچان ہوتی ہے. مطلب نواز شریف صاحب تو پھر بھی بہت بہتر لگتے تھے شہباز شریف صاحب سے. ایز اے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر اپنے آپ کو ایکسپوز کر گئے کہ وہ از ناٹ اے پرائم منسٹر مٹیریل. اور جو گفتگو وہ کرتے ہیں جی بڑے بہترین انداز سے، وہ سافٹ انداز سے، جی ایک جماعت یہاں پہ یہ کرنا چاہ رہی ہے. بھائی ایک جماعت کے ساتھ جو کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں وہ کون سی پالیٹکس ہے؟ جو قانون اور آئین کے مبرہ ہو کے آپ لگے ہوئے ہیں، آپ کوئی بھی کام قانون کے مطابق نہیں کر رہے. آپ کوئی بھی چیز، خان صاحب کے ذہن میں تھا کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونے ہیں، اس بنیاد پہ انہوں نے اپنی جماعت دونوں حکومتیں ختم کی. تو وہ تو قائن اور قانون کو سامنے رکھ کے انہوں نے کیا، لیکن آپ وہ کرنا نہیں چاہتے. آپ آئین کو ری رائٹ کرنا چاہتے ہیں، قانون کو ری رائٹ کرنا چاہتے ہیں. سپریم کورٹ نے آج خود نوٹس لیا تو آپ سپریم کورٹ کے اندر ایک نیا آرگومنٹ لے کے آگے سپریم کورٹ کے ججوں کے اوپر سرعام تنقید کرنا شروع کر دی ہے. تو یہ ایک ساری ان کی پوزیشن ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو مرضی کر لیں، جیسے خان صاحب کہتے
وقت ہیں کہ یہ جو ان کی سیلیبل پوائنٹس ہیں وہ نہیں ہوں گے. یہ جب تک پورا سسٹم فکسڈ کر کے نہ چلیں یہ اس سارے سسٹم سے اپنے آپ کو نہیں نکال پائیں گے. پاکستان کے لوگ بڑے ڈیفرنٹ ہو چکے ہیں. پاکستان کے اندر عوام کی سوجھ بوجھ اور پاکستان میں عوام کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اب نیکسٹ لیول پہ شفٹ ہو چکی ہے. تو یہ جتنا مرضی کوشش کر لیں یہ چیزیں ان کی بکیں گی نہیں. اور خان صاحب کا جو نظریہ دن بدن لوگوں کے دماغوں میں فکسڈ ہوتا جا رہا ہے, لوگ کنونس ہو کے خان کے ساتھ آ رہے ہیں. اور عام آپ ریڈی والا بھی یہ کہتا ہے جس کو دیہڑی کی پریشانی تھی وہ کہتا ہے یار انہوں گلو تو خان ہی چنگا سی, اس نے دور کم از کم اتنی مہنگائی نہیں تھی. یعنی یہ جو 9 مہینے ہوئے اس مہنگائی نے جو خان سے ناراض لوگ تھے ان کو بھی واپس خان کی طرف موڑ دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. بہت بہت شکریہ.